إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمد عبده ورسوله الداعي إلى رزوانه وقال الله عز وجل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. حاضرین مجلس، امت کے ماں اور بہنوں، کچھ عبادتیں ایسی ہیں جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں بھی کیا کرتے تھے اور رمضان کے علاوہ کے مہینے میں بھی کیا کرتے تھے، لیکن فرق اتنا تھا کہ رمضان کے علاوہ کے مہینے میں کیا کرتے تھے، لیکن جب رمضان میں داخل ہوتے تو وہ عبادت اور بھی زیادہ کرتے تھے، اور بھی زیادہ کرتے تھے. وہ کون سی عبادت ہے؟ صدقہ و خیرات ہے، صدقہ و خیرات ہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ صحابہ اکرام کہتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں داخل ہوتے تو کس طرح صدقہ کرتے تھے؟ کالریح المرسلہ، جس طرح تیز ہوا چلتی ہے اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں صدقہ کرتے تھے. تیز ہوا جس طرح چلتی ہے، جس تیزی کے ساتھ چلتی ہے، اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں زیادہ سے زیادہ صدقہ کرتے تھے. رمضان کے علاوہ کے مہینے میں بھی صدقہ کرتے تھے، لیکن جب رمضان میں داخل ہوتے تو زیادہ سے زیادہ صدقہ کرتے تھے. میں آج آپ کے سامنے صدقے کے متعلق کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ جان لیں کہ صدقہ دو طریقے سے ہوتے ہیں. پہلا صدقہ مال سے ہوتا ہے، کچھ صدقہ عمل سے ہوتا ہے. کچھ صدقے کا تعلق عمل سے ہے، کچھ صدقے کا تعلق مال سے ہے. یعنی کہ مال سے صدقہ کرنے کا مطلب یہ ہے غریبوں کو پیسے دینا، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری مسلم کی روایت ہے، لا حسد الا فی اثنتین رجل آتاه اللہ مالا فسلته على ہلکته فی الحق. دنیا میں صرف دو ایسے لوگ ہیں جن پر حسد اور رشک کیا جا سکتا ہے. ان میں سے پہلا وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ کرتا ہے، اتنا صدقہ کرتا ہے، خود حدیث کہتی ہے فسلته على ہلکته فی الحق، اپنے مال کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہلاک کر دیتا ہے، اتنا زیادہ صدقہ کرتا ہے. ایسے لوگوں پر رشک کیا جا سکتا ہے، حسد نہیں کر سکتے، حسد نہیں کر سکتے. کیا فرق ہے رشک کرنا اور حسد کرنا؟ فرق یہ ہے، رشک کس طرح ہے؟ اگر کسی مالدار کے پاس مال ہو، وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کرتا ہو، ہم کو یہ سوچنا چاہیے اے اللہ تعالیٰ تو جس طرح اس مالدار کو مال دیا اسی طرح تو ہم کو بھی مال دے، انشاءاللہ ہم بھی تیرے راہ میں صدقہ و خیرات کریں گے. اس کو کہتے ہیں رشک. اور حسد کہتے ہیں، اگر کوئی یہ نیت کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اس مالدار کو تو مال دیا ہے، اس سے اس مال کو تو چھین لے اور مال تو مجھے دے دے اور میں تیرے اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کروں گا، میں تیرے راستے میں صدقہ کروں گا، اگر کوئی یہ نیت کرتا ہے اس کو حسد کہتے ہیں، جو کہ شریعت میں جائز نہیں ہے حسد کرنا. رشک کرنا جائز ہے کہ اللہ تعالیٰ تو بھی مجھے اس طرح خوبصورتی دے، اے اللہ تعالیٰ تو بھی مجھے اس طرح مال دے، اے اللہ تعالیٰ تو بھی مجھے اس طرح گاڑی دے، اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو یہ جائز ہے، اس کو رشک کہتے ہیں شریعت میں. اسی طرح اگر کوئی زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرتا ہے، ایسے لوگوں پر بھی رشک کیا جا سکتا ہے. اور کچھ لوگوں کے بعد دیکھتے ہی ہم، وہ مال جب صدقہ کرنا چاہتے ہوں تو جیب سے پرس نکالتے ہیں، 200 روپے میں 100 روپے صدقہ کرتے ہیں، اور یہ نیت کرتی ہیں کہ صرف میرے پرس میں صرف 100 روپے ہے، اگر میں 200 روپے جو تھا اگر میں 100 روپے دے دوں گا تو میرے پرس میں صرف 100 روپے باقی رہیں گے. یہ جو آپ کے دل میں جو بات کھٹکتی ہے صدقہ کرنے سے مال میں کمی آتی ہے، یہ بالکل غلط ہے. کیوں؟ مسلم کی روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما نقص صدقۃ من مال وما زاد اللہ بعفو الا عزا. اگر کوئی مسلمان صدقہ کرتا ہے، صدقہ کرنے سے مال میں کمی نہیں آتی، یاد رکھے، صدقہ کرنے سے مال کم گھٹتا نہیں ہے بلکہ مال بڑھتا ہے. جو مسلمان صدقہ کرتا ہے ایسے مسلمانوں پر فرشتے دعا دیتے ہیں اور ان کے مال اور بھی بڑھتا ہے. دلیل کیا ہے؟ بخاری مسلم کی وہ مشہور روایت، ہر دن دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. کتنے فرشتے؟
دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں، ان میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے اللہم آتی منفقا خلفا، اے اللہ تعالیٰ جو صدقہ کرتا ہے تو اس کو مال میں اور بھی برکت دے، صدقہ کرنے والوں کو مال میں اور بھی برکت دے۔ ایک فرشتے دعا دیتی ہیں، ایک اور فرشتے کیا کہتی ہیں سن لیجئے، اللہم آتی ممسکا تلفا، اے اللہ تعالیٰ جو صدقہ نہیں کرتا تو اس کے مال کو برباد کر دے۔ فرشتے دعا دے رہے ہیں، صدقہ نہ کرنے والوں کو خود فرشتے بدوا دے رہے ہیں۔ وہی جو صدقہ کرتا ہے، فرشتے ان لوگوں کے لیے دعا دیتے ہیں جو صدقہ کرتا ہے، اے اللہ تعالیٰ تو اس کے مال میں اور بھی برکت عطا فرما، اور بھی زیادتی عطا فرما۔ اسی لیے ہر مسلمان کو صدقہ کرنا چاہیے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، صدقہ کرنے کا بھی ایک وقت ہوتا ہے، ایک وقت ہوتا ہے۔ آج کا ماحول ایسا ہے، خود حدیث نے اس روشنی کھینچی، آج کس طرح ہم صدقہ کرتے ہیں، جب مرنے کے قریب ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ فلاں فلاں کو 5000 دینا، مسجد والے کو 5000 دے دو، فلاں غریب کو 5000 دے دو۔ یہ مرتے وقت اگر کوئی صدقہ و خیرات کرتا ہے، یہ افضل نہیں ہے، جائز ہے صدقہ کرنا، لیکن افضل صدقہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحابہ اکرام پوچھتے ہیں، اے اللہ کے نبی بتائیے سب سے افضل صدقہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، وَأَنْتَ شَحِيحٌ وَصَحِيحٌ، تم کیا ہو؟ صحت و تندرستی ہو، جوانی میں تم جب اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کریں گے، تمہارے پاس مال بھی ہے، دولت بھی ہے، ہر قسم کا سامان ہے، اس کے باوجود بھی جب تم صدقہ کرو گے، یہ سب سے افضل صدقہ شمار کیا جائے گا، یاد رکھ لیجیے، سب سے افضل صدقہ شمار کیا جائے گا۔ آج دیکھتے ہیں مرنے کے قریب ہوتی ہیں تو صدقہ کرتے ہیں، کوئی مصیبت دیکھتے ہیں تو صدقہ کرتے ہیں، جب خوشی میں رہے تو صدقہ نہیں کرتے۔ نہیں، صدقہ ایک مسلمان کو ہمیشہ ہمیشہ کرنا چاہیے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، الذین ينفقون فی السراء والضراء، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے لوگو تم صدقہ کرو، کیسے؟ جب تم غریب ہو جب بھی صدقہ کرو، جب تم مالدار ہو تب بھی تم صدقہ کرو۔ یعنی کہ اگر کوئی مہینے میں 5000 روپے کماتا ہے، کم از کم دن میں 10 روپے صدقہ کرے۔ اگر کوئی مہینے میں 500000 روپے کماتا ہے، وہ کم از کم دن میں 100 روپے صدقہ کرے۔ اگر کوئی مسلمان غریب ہوتا ہے تب بھی صدقہ کرے، اگر وہ مالدار ہے تب بھی صدقہ کرے۔ یعنی کہ اس آیت میں یہ بتایا گیا کہ ایک مسلمان اگر اس پر غریبی گزرے، اس پر مالداری گزرے، لیکن صدقہ کرنا نہ چھوڑے، صدقہ کرنا نہ چھوڑے۔ کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، احب الاعمال الى اللہ ادومها وان قل، اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل یہ ہے کہ ایک مسلمان ایک عمل کو ہمیشہ ہمیشہ کرتے رہے۔ ہم جو بھی عمل کریں، چاہے چھوٹا ہی عمل کیوں نہ ہو، اسے ہمیشہ کریں۔ اگر کوئی مسلمان ہر دن 1 روپے صدقہ کرتا ہے، اسے ہمیشہ صدقہ کرے، یہ نہ دیکھے کہ وہ 1 روپے ہے، 1 روپے یہ نہ دیکھے، رب کی نظر میں یہ 1 روپے نہیں، رب کی نظر میں آپ کی نیت کا حساب ہوتا ہے۔ اگر کوئی مسلمان کھجور کی چھوٹی سی گٹلی بھی صدقہ کرتا ہے، اس کی کیا قیمت ہے رب کے پاس؟ سن لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اتقوا النار ولو بشق تمرہ، اگر کوئی مسلمان کھجور کی چھوٹی سی گٹلی صدقہ کرتا ہے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے آزاد کر دیتے ہیں۔ ایک اور بات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اجعلوا بینکم وبین النار حجابا، اے لوگو تم صدقہ کر کے جہنم سے آڑ بنا لو، تم صدقہ کر کے جہنم سے بچ جاؤ۔ کیا صدقہ کریں؟ اتقوا النار ولو بشق تمرہ، کھجور کی چھوٹی سی گٹلی صدقہ کر کے تم جہنم سے بچ جاؤ۔ بتانے کا مقصد یہ ہے، یہ نہ دیکھیں کہ ہمارے پاس مال ہو تبھی ہم صدقہ کریں گے، نہیں، آپ کے پاس 1 روپے ہو یا 50 پیسے ہو، اس کو بھی صدقہ کیجئے، اس کو بھی صدقہ کیجئے۔ آپ کے پاس 1000 روپے ہو، آپ مہینے میں 1,000,000 کمانے والے ہو، تب بھی صدقہ کریں۔ آپ مہینے میں 500 روپے کمانے والے ہو، تب بھی صدقہ کریں۔ اگر کوئی مسلمان چھوٹی سی چھوٹی چیز اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا کیا مقام ہوتا ہے؟ دیکھیے، بخاری مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر کوئی مسلمان حلال کمائی سے کھجور کی چھوٹی سی گٹلی صدقہ کرتا ہے، حلال کمائی سے اگر کوئی کھجور کی چھوٹی سی گٹلی صدقہ کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یربی احدکم فلوہ،
کما یربی احد، اللہ تعالیٰ اس کھجور کی چھوٹی سی گٹلی کو اس طرح بڑا کرتا ہے جس طرح کسی کے پاس گھوڑا ہو، اس گھوڑے کی جو بچہ ہے، جس طرح گھوڑے پالنے والا جس طرح گھوڑے کی بچے کو پال پال کر بڑا کرتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمارے دیے ہوئے صدقے کو بڑھاتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمارے دیے ہوئے چھوٹے سے صدقے کو بڑھاتے ہیں، یہاں تک کہ حتی تکون مثل الجبل، یہاں تک کہ وہ پہاڑ کی شکل میں اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ہم کو لوٹائیں گے۔ یہ چھوٹا سا صدقہ جو ہم دیتے ہیں اس کا ثواب کل اللہ تعالیٰ ہم کو پہاڑ کی شکل میں لوٹائیں گے۔ مسلمانوں صدقہ کرو، صدقہ کرنے سے ایک مسلمانی کی زندگی میں برکت آتی ہے۔ آج کتنے لوگ دیکھتے ہیں فقیر ہوتے ہیں، اتنا فقیر ہے کہ ان کے گھر کا 500 روپے کماتے ہیں، گھر کا خرچہ صرف 400 میں چل جاتا ہے، 100 روپے جو بچتا ہے اس کو بھی صدقہ کرے۔ کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افضل الصدقۃ جہد المقل، سب سے افضل صدقہ یہ ہے کہ ایک مسلمان غریب ہونے کے باوجود بھی صدقہ کرے۔ غریب ہے، مالدار نہیں، غریب ہے، اس کا اتنا کما رہا، اتنا 1000 روپے کما رہا، لیکن اس کے گھر کو بس نہیں آ رہا، اس کی وجہ سے بھی اگر کوئی مسلمان غریب ہونے کے باوجود بھی صدقہ و خیرات کرتا ہے، یہ سب سے افضل صدقہ شمار کیا جاتا ہے۔ وہیں یہ بھی یاد رکھیں قرآن کیا کہتا ہے سب سے افضل صدقے کے بارے میں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، اللہ رب العزت فرماتے ہیں صدقہ اس مال سے کرے جسے انسان سب سے زیادہ پسند کرتا ہے۔ ہمارے پاس جو چیز سب سے زیادہ پسند ہے اس کو صدقہ کرے، یہ سب سے افضل صدقہ شمار کیا جاتا ہے۔ دیکھیے اگر کسی کو گھڑی، کسی کو اس کو زیادہ پسند ہے، اس گھڑی کو صدقہ کر دے، یہ سب سے افضل صدقہ ہے۔ اگر کسی کے پاس گاڑی ہے، اس کو سب سے زیادہ پسند ہے، اگر وہ صدقہ کرے گا تو وہ سب سے افضل صدقہ ہوگا۔ اگر کسی کے پاس موبائل ہے، وہ سب سے زیادہ موبائل کو چاہتا ہے، اگر اس موبائل کو اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کرے گا، یہ سب سے افضل صدقہ ہے۔ یاد رکھیے اگر کسی کے پاس باغ بھی ہو، اگر اس کو بھی کوئی صدقہ کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی صدقہ کر سکتا ہے۔ دیکھیے اس آیت میں یہ بتایا گیا انسان کے بعد جو سب سے زیادہ پسندیدہ جو چیز ہوتی ہے، اگر اس کو صدقہ کرا تو سب سے افضل صدقہ شمار ہوگا۔ دیکھیے جب یہ آیت نازل ہوئی، ابو طلحہ رضی اللہ عنہ، صحابی رسول ابو طلحہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، آ کر کہتے ہیں اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے رسول، میرے پاس جو سب سے پسندیدہ مال ہے وہ میرا باغ ہے۔ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کا سب سے بڑا باغ تھا جو مسجد نبوی کے بالکل اپوزٹ میں تھا، باغ سب سے بڑا باغ تھا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جا کر کھجور کھایا کرتے تھے، وہاں کا پانی پیا کرتے تھے، وہاں میں بہت بڑا باغ تھا۔ یہ باغ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ تھا۔ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اے اللہ کے رسول، میں اس باغ کو اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کر دیتا ہوں کیونکہ یہ باغ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے۔ اس آیت میں کیا بتایا گیا؟ وہ صدقہ سب سے افضل ہے جو صدقہ، جو مال انسان کے پاس سب سے زیادہ پسندیدہ ہو۔ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے اپنا باغ اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کر دیا کیونکہ وہ باغ ان کے پاس سب سے زیادہ پسندیدہ تھا۔ یہی سب سے افضل صدقہ ہے۔ اسی لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنے اعتبار سے، جو غریب ہے وہ اپنے اعتبار سے صدقہ کرے، جو مالدار ہے وہ اپنے اعتبار سے صدقہ کرے، لیکن ہمیشہ ہمیشہ ایک مسلمان کو صدقہ کرنا چاہیے۔ یہ وہ صدقہ ہے جس کا تعلق مال سے ہے۔ اب کتنے ایسے غریب ہیں جو مہینے میں کماتے تو نہیں، مہینے میں نہ کماتے ہیں نہ ان کا کوئی بزنس ہے، وہ ہمیشہ لوگوں سے مانگتے ہوئے پھرتے ہیں۔ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، ابن حبان کی روایت ہے، صحابہ اکرام آتے ہیں، کچھ غریب صحابہ آتے ہیں، آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ ذهب اہل الدثور بالاجر، اے اللہ کے رسول، یہ مالدار ہیں جو نیکی میں سب سے آگے بڑھ جا رہے ہیں، یہ مالدار ہیں جو نیکی میں سب سے آگے بڑھتا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا وہ کس طرح، صحابی کہتے ہیں وہ یصلون کما تصلی، وہ بھی نماز پڑھتی ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، وہ بھی روزہ رکھتے ہیں ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، لیکن مالدار یتصدقون بفضول اموالہم، اے اللہ کے رسول، یہ مالدار اپنے مال کو سب سے زیادہ خرچہ کرتی ہیں، لیکن ہمارے پاس مال نہیں ہے، اے اللہ کے رسول ہم کیا کریں۔
غریب صحابہ تھے، وہ پوچھنے لگے ایک تو مالدار تو صدقہ کر لیتا ہے، ہم کیا کریں؟ اے اللہ کے رسول، ہمارے پاس اتنا مال نہیں ہے کہ ہم صدقہ کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ابن حبان کی روایت ہے، کل تسبیحۃ صدقہ، اگر کوئی سبحان اللہ کہتا ہے تو یہ بھی صدقہ ہے، اگر کوئی سبحان اللہ کہے یہ بھی صدقہ ہے، وَكُلُّ تَحْلِيلَةٍ صَدَقَةٌ، اگر کوئی لا الہ الا اللہ کہتا ہے یہ بھی صدقہ ہے، وَكُلُّ تَكْبِيرَةٍ صَدَقَةٌ، اگر کوئی اللہ اکبر کہتا ہے یہ بھی صدقہ ہے، وَكُلُّ تَمْجِيدَةٍ صَدَقَةٌ، اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی بزرگی بیان کرتا ہے، الحمدللہ سبحان اللہ، یہ بھی صدقہ ہے مسلمان. وَالْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ صَدَقَةٌ، اگر کوئی اچھی بات کہتا ہے، سچی بات کہتا ہے، یہ بھی صدقہ ہے. جھوٹ سے بچنا اور زبان کو ہمیشہ سچی بات سے ملوث رکھنا، یہ بھی ایک صدقہ ہے جو عمل سے ظاہر ہوتا ہے. اور وَتُعِينُ الرَّجُلُ عَلَى دَابَّتِهِ، اگر کوئی غریب ہے، اگر کوئی موٹھا اٹھانے والا ہے، کوئی بوجھ اٹھانے والا ہے، اس کو بوجھ اٹھانے نہیں ہو رہا ہے، اگر ہم اپنے ہاتھ سے اس کی مدد کریں، تب یہ بھی جب ہم مدد کرتے ہیں یہ بھی صدقہ ہے. اگر کوئی مال اٹھا کر اپنے گاڑی میں رکھنے اسے نہیں ہو رہا ہے، اگر ہم اس کا مال اٹھا کر اس کی گاڑی میں رکھ دیں، یہ بھی صدقہ ہے. ترفع له متاعه صدقہ، اگر کوئی کسی کا بوجھ اٹھاتا ہے یہ بھی صدقہ ہے مسلمان. تعدل بین الاثنین صدقہ، اگر کوئی دو قبیلے والے لڑ رہے ہیں، ہم کو چاہیے کہ ہم ان کے درمیان فیصلہ کریں، یہ فیصلہ کرنا بھی صدقہ ہے. دو خاندان والے لڑ رہے ہیں، ہم کو چاہیے کہ ہم ان کے درمیان فیصلہ کریں، جا کر فیصلہ کریں، یہ بھی صدقہ ہے. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، افضل الصدقۃ اصلاح ذات بین، سب سے افضل صدقہ یہ ہے مال، عمل میں. مال میں تو یہ ہے کہ انسان غریب ہونے کے باوجود بھی صدقہ کرے، یہ سب سے افضل صدقہ ہے، اس کا تعلق مال سے ہے. عمل سے کیا ہے؟ دو لوگ لڑ رہے ہیں، ایسے وقت جا ہم ان کے درمیان فیصلہ کرے، یہ سب سے افضل صدقہ ہے عمل میں. اور کتنے بھی، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری مسلم کی روایت میں فرماتے ہیں، اماتۃ الاذى عن الطریق صدقہ، اگر کوئی راستے میں چلتا ہے، کوئی پتھر نظر آ رہا ہے، اس پتھر کو ہٹا دے، یہ بھی صدقہ ہے. راستے میں کوئی تکلیف دہ چیز ہے، اس کو ہٹا دے، یہ بھی صدقہ ہے. ابو داؤد کی روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اماتۃ العظم عن الطریق صدقہ، اگر کوئی راستے سے ہڈی کو بھی ہٹا دیتا ہے، ہڈی جو گری رہتی ہے اس کو بھی ہٹا دیتا ہے، یہ بھی صدقہ ہے. یاد رکھیں، یہ بھی صدقہ ہے. یہ وہ صدقہ ہے جس کا تعلق عمل سے ہے، جو ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. میں نے آپ کے سامنے دو باتیں رکھی، بعض صدقہ جس کا تعلق مال سے ہے، بعض صدقہ جس کا تعلق عمل سے ہے، جیسا کہ سبحان اللہ کہنا، الحمدللہ کہنا. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور روایت میں کہتے ہیں، کل معروف صدقہ، ہر نیکی صدقہ ہے، ہر نیکی صدقہ ہے، جو بھی نیکی ہے تمام نیکی صدقہ ہے. ولو ان تلقى اخاك بوجه تلخ، اگر کوئی مسلمان کسی بھائی سے ملتے وقت خوشی بخوشی ملتا ہے تو یہ بھی صدقہ ہے. بشاشۃ الوجه صدقہ، حدیث میں فرمایا کہ بشاشۃ الوجه، بشاشہ عربی میں کہتے ہیں جب کسی سے ملتے ہیں تو مسکراتے چہرے کے ساتھ ملنا. اگر کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی سے ملتے ہوئے مسکرائے ہوئے ملتا ہے، بشاشۃ الوجه صدقہ، یہ بھی صدقہ ہے مسلمان، یہ بھی صدقہ ہے. یہ جس کا تعلق عمل سے ہے، اسی لیے مسلمان کو چاہیے، جو مالدار ہیں وہ تو مال سے صدقہ کر لیتے ہیں، اس کے علاوہ اس کو عمل کا جو ہے، عمل سے صدقہ کرنا، سبحان اللہ کہنا، الحمدللہ، اس کو بھی کرنا چاہیے. جو غریب ہے، جس کے پاس مال و دولت نہیں ہے، اس کو چاہیے کہ کم از کم عمل کے ذریعے صدقہ کرے، سبحان اللہ والحمدللہ پڑھتے رہیں. دیکھیے ہمارے زندگی میں کس طرح صدقہ کرتے ہیں ہم، اور ہمارے نبی کس طرح صدقہ کرتے ہیں. اس کی ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. بخاری کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کافر آتا ہے، آ کر پوچھتا ہے، اے اللہ کے نبی، مجھے بکری دیجئے، ایک بکری ہے، مجھے دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بکری دے دیتی ہیں. پھر وہ کافر پوچھتا ہے، اللہ کے رسول، مجھے اور بھی دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اتنی بکری دیتی ہیں. وہ کافر شخص سیدھا اپنے قوم کے پاس جاتا ہے، جا کر کہتا ہے کہ اسلمو، اے لوگو، اسلام قبول کر لو، کیونکہ محمد ایک ایسا شخص ہے جو بے تحاشا مال صدقہ کرتا ہے، کبھی وہ فقیری کے بارے میں خوف نہیں کہتا.
دیکھیے مسلمانوں ہمارے نبی تھے وہ کس طرح صدقہ کرتے تھے، ہمارے نبی سے ساتھ رہنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی کو دیکھیے وہ کس طرح صدقہ کرتے ہیں. ابو داؤد کی روایت ہے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے لیے اعلان کر دیا، جنگ کے لیے اعلان کر دیا، یہاں تک کہ ابو بکر عمر اور تمام صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے مال لا کر جمع کرنے لگے جمع کرنے لگے. عمر رضی اللہ عنہ سوچنے لگے آج ہم ابو بکر سے آگے بڑھنا ہے رضی اللہ عنہ، کیونکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہر نیکی میں آگے بڑھتے تھے، صدقہ و خیرات کرنا آگے بڑھتے تھے، روزہ رکھنے میں آگے بڑھتے تھے، نوافل پڑھنے میں آگے بڑھتے تھے، دیکھیے ہر نیکی میں ابو بکر رضی اللہ عنہ آگے بڑھتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ سوچ لیا آج ہم حضرت ابو بکر کو پیچھے ڈالنا ہے نیکی میں. دیکھیے ایک مسئلہ یاد رکھیں، نیکی کے معاملے میں آگے بڑھا جا سکتا ہے. کوئی زیادہ نماز پڑھ رہا، ہم کو چاہیے کہ ہمارے دل میں یہ خواہش ہو ہم اس سے زیادہ نماز پڑھے. نیکی کے بارے میں سبقت کمپٹیشن یہ شریعت میں جائز ہے، جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر گئے، اپنے گھر سے مال لے کر آئے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مال لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر سے پوچھتے ہیں اے عمر بتاؤ تم نے اپنے گھر میں کتنا مال چھوڑا، تم نے اپنے گھر میں کتنا مال چھوڑا. حضرت عمر کہتے ہیں رضی اللہ عنہ اے اللہ کے رسول میں اپنے گھر میں اتنا مال چھوڑا جتنا مال میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر سے پوچھتے ہیں اے ابو بکر بتاؤ تم نے اپنے گھر میں کتنا مال چھوڑا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے اللہ کے رسول میں نے صرف اپنے گھر میں اللہ اس کے رسول کے نام چھوڑ کر آیا ہوں، اس کے علاوہ میرے گھر میں کچھ بھی مال نہیں ہے، صرف میرے گھر میں آپ اور اللہ کا نام ہے، اس کے علاوہ میرے گھر میں کچھ بھی مال نہیں ہے. پورا مال ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کر دیتی. دیکھیے حضرت عمر کہتے ہیں اللہ کی قسم میں حضرت ابو بکر سے آگے نہیں بڑھ سکتا نیکی میں، یہی ابو بکر تھے، یہی ابو بکر تھے جو خلافت کے پہلی خلیفہ ہوئے. دیکھیے مسلمانوں صدقہ و خیرات کرتے جاؤ، یہ ابو بکر ہیں. ان کی بیٹی کی زندگی کو دیکھیے عائشہ رضی اللہ عنہا. عائشہ رضی اللہ عنہا ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، ایک عورت آتی ہے، یہ روایت طبقات ابن سعد میں ملے گا آپ کو، طبقات ابن سعد ہے، ایک عورت آ کر یہ 100,000 درہم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو تحفہ دیتی ہے، یہ 100,000 درہم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو تحفہ دیتی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ وہ 100,000 درہم لے کر تب کا تب اسی وقت وہ تمام مال اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کر دیتی ہیں. دیکھیے وہ تمام مال اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کرتی ہیں. آج ہم جاپ میں مہینہ جب ختم ہوتا تو 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 کچھ بھی ہم کمائیں کم از کم اس کا 50% یا 25% اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ کرو، آپ کی زندگی بن جائے گی، آپ کی زندگی میں مصیبتیں ٹل جائے گی. کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصدقہ تطفئ الخطیئہ کما یطفئ الماء النار، صدقہ کرنے سے انسان کی غلطیاں معاف ہو جاتی ہے، جس طرح پانی آگ کو بجھا دیتی ہے اس طرح صدقہ انسان کی غلطیوں کو ختم کر دیتی ہے، اور صدقہ کرنے سے انسان کو بری موت سے دور ہو جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وتدفع میتت السوء، بری موت سے اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے صرف صدقہ کرنے کی وجہ سے. کتنے لوگ ہیں جو ایکسیڈنٹ میں مر جاتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو کئی بیماریوں سے دوچار ہو کر انتقال ہو جاتا ہے. اسی لیے صدقہ ایک ایسی چیز ہے جو مسلمان کو بری موت سے دور کر دیتی ہے. مسلمانوں انشاءاللہ میں کل آپ کے سامنے بتاؤں گا کہ صدقہ کے کیا فوائد ہوتے ہیں. جو آج میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں کہ رمضان کا مہینہ ہے، صدقہ کا مہینہ ہے، کیونکہ ہر مسلمان کو رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ کرے، رمضان ہو یا رمضان کے علاوہ کے مہینے میں ہو، کثرت سے صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.